بسم الله الرحمن الرحيم. اس دعا کا ثواب اس دعا کا ثواب کل سادے صاحب کو سادے کاپ کو پہنچے پہنچے. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الرحیم. ہاں اللہم کلے پڑھو. اللہم کلے ولی کل وجتے ویہتر سلوات کا رہی والا وائی فی حاضی ساتے اب کلے ساتے ولیو حافظو وقالدو مناصرہ مت کے ہوں فی ہا طویلا اللہ مسلی علی محمد والے محمد.